प्यारे प्यारे बच्चियों, अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाही व बरकातुहू। इब्तिदा उस पाक हस्ती के नाम से जिसका साया हमें कड़ी धूप में सुकून देता है, जिसकी इनायत शरीके हाल रहती है, जिसका जिक्र रूह को पाकीजगी देता है। परवाज़ खुश आगाज मुझे ताबा फलक दे, परवाज़ खुश आगाज मुझे ताबा फलक दे, थक जाऊं तो जज्बे को मेरे ताज़ा उमंग दे। बंदा ये गुनहगार सही रब मेहरबान, जर्रा है मगर तू इसे सूरज की चमक दे। काबिले सद एहतराम मेहमानान, प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज हुआ चाहता है। प्रोग्राम का आगाज तिलावत कलाम पाक से होगा। इसे पेश कर रहे हैं माज़ शारिख आरिफी और तर्जुमा पेश करेंगे सिद्दीकी हुज़ैफ़ा। पेश खिदमत है तिलावत कुरान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى، أرآه استغنى، सदखल्लाहुल अज़ीम। पना हमें आता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मर्दूद से, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। पढ़िए अपने रब के नाम से जिसने हर चीज़ को पैदा किया, जिसने इंसान को पैदा किया जमे हुए खून से। पढ़िए कि आपका रब बड़ा करीम है, वो ज़ात जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया, उसने इंसान का वो इल्म सिखाया जो वो नहीं जानता था। सचमुच इंसान तो यकीनन हद से बाहर हो जाता है इस बिना पर के वह खुद को बेपरवाह समझता है। बेशक आपके रबी की तरफ वापसी है, बेशक अल्लाह ने सच फरमाया जो अजमत वाला है। आप आए फिजा मुस्कुराने लगी, जिंदगी जेरे लब गुनगुनाने लगी। अभी हमारे मदरसे की प्यारी प्यारी तालिबात आपके सामने इस्तकबालिया गीत पेश करेंगी और हमारे सरप्रस्तान का और मेहमानान का इस्तकबाल करेंगी। हाजिर खिदमत है इस्तकबालिया गीत।
मैं हमारे सदर अलहिरा मोहतरम सलीमुद्दीन सिद्दीकी सर, नायब सदर अलहिरा मोहतरम रहमानी सर, मोहतरम जावेद सर, हमारे स्कूल के सदर मुदरिस इलियास अहमद सर से अर्पण दरख्वास्त करती हूं स्टेज पर तशरीफ लाएं। मैं हमारे फाउंडर मेंबर मोहतरम की अर्पण दरख्वास्त करती हूं कि आप स्टेज पर तशरीफ लाएं। साथ ही हमारे दरमियान कॉर्पोरेटर नरगिस साहिबा भी मौजूद हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि आप स्टेज पर तशरीफ लाएं। हमारे इकरा प्री प्राइमरी स्कूल की इंचार्ज सदर मौलमा इशरत सिद्दीकी साहिबा हमारे दरमियान मौजूद है। मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि आप स्टेज पर तशरीफ लाएं। इस्तकबालिया गीत पेश कर रही थी शेख तहरीम, शेख मदीहा, शेख नौशीन, शेख मरियम, शेख हाजरा, मसीरा, अदीबा, आलिया, वजीहा, वासिया, रशीखा, लयान, रमीशा, राहिन, तहूरा, जेबा, जुनेरा, खाजी मदीहा, तमसील, हानिया, मरियम, आमिना, उम्मेमन, दराशा खान, अफीफा, जवेरिया और फिरदोस सैयद नसर। मेहमानान स्टेज पर तशरीफ ला चुके हैं। मैं एक बार और हम तमाम असातिज़ा की जानिब से आपका तहदिल से इस्तकबाल करती हूँ। इस्तकबाल मेहमान के लिए मैं मोहतरम सदर मुदरिस इलियास अहमद साहब से दरख्वास्त करती हूँ कि वो हमारे सदर सोसाइटी अलहरा मोहतरम सलीमुद्दीन सिद्दीकी साहब का इस्तकबाल फरमाएं। हमारे साथ इकरा उर्दू गर्ल्स हाई स्कूल की सदर मौलमा असमा फिरदौस साहिबा तशरीफ ला चुकी हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करती हूं कि आप स्टेज पर तशरीफ लाएं। मोहतरम मेहमान इरफान अहमद साहब जो बून स्कूल के सदर हैं वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं आपसे बहुत ही अदब और एहतराम से दरख्वास्त करती हूँ कि आप स्टेज पर तशरीफ लाएं। असमा बाजी साहिबा स्टेज पर आ जाएं। मैं हमारे स्कूल के सदर मुदरिस इलियास अहमद साहब से दरख्वास्त करती हूँ कि हमारे नायब सदर अलहिरा मोहतरम गुलाम रहमानी साहब का इस्तकबाल फरमाएं। आज के हमारे मौजूद मेहमान खुसूसी मोहतरम इरफान अहमद साहब जिनका ताल्लुक बोन स्कूल से है। मोहतरम बहुत ही एक्टिव हैं, मुस्लिम कौम और मिल्लत के लिए बहुत कोशा रहते हैं। मैं हमारे सदर मुदरिस इलियास अहमद साहब से दरख्वास्त करती हूँ कि वो गुलहाए अकीदत पेश फरमा कर आपका इस्तकबाल फरमाएं। शुक्र है अल्लाह का मेहमान की आमद के तुफैल रहमतें नाजिल हुई हैं इस चमन में आज। मंजिल की तमन्ना में जो चलते हैं मुसलसल, मंजिल की तमन्ना में जो चलते हैं मुसलसल, वो रह रहो कभी राह में हिम्मत नहीं हारे। महबूब जिन्हें होती है हर आन शफकत, कदमों में सदा उनके उतरते हैं सितारे। जी हाँ, मेरी मुराद हमारे स्कूल के सदर मुदर्रिस मोहतरम इलियास अहमद साहब से है। मैं उनसे दरख्वास्त करती हूँ कि वो हमारे स्कूल की कारकर्दगी को स्कूल रिपोर्ट की शक्ल में पेश फरमाएं। मोहतरम इलियास अहमद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सदर साहब, मोज़ज़ नायब सदर, मोज़ज़ मेहमानान खुसूसी, मेहमानान खुसूसी, मदुईन, सरप्रस्तान तलबा और हाज़िरीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं स्कूल की अपनी रिपोर्ट के आगाज़ में इस वक्त हमारे फाउंडर प्रेसिडेंट मोहतरम मोहम्मद अशफाक अहमद साहब की कमी बहुत ज़्यादा महसूस कर रहा हूँ कि जिनकी रहनुमाई और सरप्रस्ती में मुझे हमेशा हासिल रही है। बहरहाल ये कारवां मोहतरम की राह पर अपनी अगली मंजिल तय कर रहा है। तालीमी साल 2019-20 की इकरा उर्दू प्राइमरी स्कूल औरंगाबाद की सालाना रिपोर्ट हाजिर खिदमत है। अलहरा एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी औरंगाबाद के ज़ेर इंसराम जारी इकरा उर्दू प्राइमरी स्कूल अल्हम्दुलिल्लाह जून 1985 से आज तक मुसलसिल 34 बरस में मिल्लत के नौलहालान को तालीम और तरबियत का एक साफ सुथरा और अच्छा माहौल फराहम कर रहा है। इकरा स्कूल और अलहरा एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी पहले ही दिन से अपने मिशन यानी नौनिहालान मिल्लत को अल्लाह का नेक बंदा और इंसानियत का सच्चा भई ख्वाह बनाना के लिए कोशा है। अल्लाह का ये एहसान है
کہ اپنے اس کام میں ہم کسی حد تک کامیاب بھی ہیں۔ اسی کا مظہر ہے کہ جون 1985 میں جماعت کے جی اور اول کی دو کلاسوں میں 70 طلبہ کی کل تعداد کے ساتھ شروع ہوئی اسکول کی ہوئے اس اسکول میں الحمدللہ آج اول کا ہفتم کے کل 31 منظورہ ڈویژنس میں طلبہ و طالبات کی تعداد 1846 تک پہنچ گئی ہے۔ اسی طرح 36 اساتذہ اکرام اور 2 غیر تدریسی عملے پر مشتمل افراد اسٹاف میں شامل ہیں۔ نیز دینی اور اخلاقی تعلیم، اضافی تدریس اور معاونت کے لیے الہرا ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے مزید 16 افراد پر مشتمل اضافی اسٹاف بھی اسکول میں خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسکول کے اساتذہ بہترین درس و تدریس کے فرائض انجام دیتے ہیں، طلبہ و طالبات کے معیار کو بڑھانے اور ان کی ہمہ جہت ترقی کے لیے صحیح و جہد کرتے ہیں۔ اسی کے پیش نظر اسکول میں اس سال مختلف سرگرمیوں کا انعقاد کیا گیا، جن میں طلبہ و طالبات کے ماہانہ اجتماع، کوئز مقابلے، تقریری و تحریری مقابلے، تعلیمی سیر، یوم خود اختیاری، عالمی یوم سائنس، یوم ریاضی، یوم خواتین، اوزون ڈے، یوم ہندی کے ساتھ ساتھ مختلف ہفتے جات کا بھی انعقاد، کلاس ٹیسٹ، امتحانات، اسپورٹس، دینی، اخلاقی اور تعلیمی عنوانات پر ماہرین کے توسیع لیکچرز وغیرہ شامل ہیں۔ اسکول میں الحمدللہ ای ٹیچنگ کے لیے اسمارٹ ٹی وی کا نظم بھی کیا گیا ہے، جسے اساتذہ بہتر درس و تدریس کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اسکول کے طلبہ و طالبات نے شہر اور ریاستی سطح کے مختلف بین المدارس مقابلوں میں اسکول کی نمائندگی کی اور بہترین کارکردگی کا اظہار کیا، مظاہرہ کیا۔ آل مہاراشٹرا مسابقہ قرات خلد آباد میں اسکول کے طالب علم ابراہیم خان افضل خان نے انعام اول اور سید زین الدین عبد الکریم نے انعام دوم حاصل کیا۔ سروش ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے منعقدہ بین المدارس تقریری مقابلوں میں اسکول کی طالبہ زنارہ شہوار، ضیاء الہدا نے انعام اول اور عافیہ احمد مرتضیٰ نے انعام دوم حاصل کیا۔ بین المدارس مقابلہ نعت خوانی میں زیب النساء سید اسماعیل نے انعام اول حاصل کیا۔ اسی طرح ہمارے بچے کیمپس کلب، تحفظ معاشرہ کمیٹی، ایشیا ایکسپریس کی جانب سے منعقدہ بین المدارس مقابلوں میں بھی شریک رہے۔ اسکول سے فارغ کئی سابقہ طلبہ و طالبات اپنے اپنے تعلیمی میدان یعنی میڈیکل، انجینئرنگ، تعلیم، کنسٹرکشن، سوشل ورک، دینی تعلیم، تبلیغ دین وغیرہ فیلڈ میں نمایاں مقام حاصل کر رہے ہیں اور ملک اور بیرون ملک میں اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں۔ میری یہ خواہش تھی کہ میں ان میں سے کچھ سابق طلبہ و طالبات کا یہاں استقبال کرتا تاکہ موجودہ طلبہ و طالبات کو ترقی کی راہوں سے واقفیت ہو، لیکن کچھ وجوہات سے میں یہ نہیں کر پایا۔ انشاءاللہ آئندہ یہ کمی پوری کی جائے گی۔ الہرا سوسائٹی کی جانب سے اساتذہ کی تربیت اور ارتقاء کے لیے بھی مسلسل کوششیں کی جاتی ہیں۔ اس کے لیے ہر ماہ پابندی سے تربیتی کیمپس کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں تعلیمی اور تربیتی موضوعات پر ماہرین کے لیکچرز اور نمونہ اسباق، دروس، مذاکرے وغیرہ رکھے جاتے ہیں۔ سوسائٹی اساتذہ کے ساتھ ساتھ طلبہ و طالبات کی تعلیمی و تربیتی معیار پر مسلسل نظر رکھنے کے لیے معائنے بھی کرتی ہیں۔ اس سال بھی کنوینر تعلیمی کمیٹی ڈاکٹر شیخ عظیم الدین صاحب کی نگرانی میں مختلف ماہرین تعلیم کے تعاون سے اسکول کا جنرل انسپیکشن بھی ہوا اور سبھی اساتذہ کرام کے اسباق کا معائنے کر کے ان کی انفرادی اور اجتماعی رہنمائی کی گئی۔ معیار تعلیم کے سلسلے میں سرپرستوں کا تعاون بھی بہت ضروری ہے، اس لیے ان سے مسلسل ربط رکھا جاتا ہے۔ اس سال سرپرستوں کی باضابطہ ایک نشست اور اساتذہ سے سرپرستوں کی انفرادی ملاقات کے لیے بھی ابھی تک 2 مرتبہ اوپن ہاؤس منعقد کیے گئے ہیں۔ علاوہ ازیں کلاس وائز ملاقاتوں کا نظم بھی کیا گیا ہے۔ اللہ کی مدد، ذمہ داران الہرا سوسائٹی کی رہنمائی، اساتذہ کی انتھک کوشش، غیر تدریسی عملے کا بھرپور تعاون، سرپرستوں کا مسلسل رابطہ، ضلع پریشد کے ذمہ داران کے تعاون سے الحمدللہ اسکول کی کارکردگی کو بہتر طور پر چلانے کی اپنی سی کوشش ہم کر رہے ہیں۔ طلبہ کی زائد تعداد اور کچھ دیگر مسائل کی وجہ سے دشواریاں ضرور آتی ہیں، لیکن مجھے امید ہے کہ سابق کی طرح ذمہ داران الہرا سوسائٹی، سرپرستان طلبہ، سبھی اہل خیر حضرات اور معززین شہر کے دامے درمے سخنے مجھے مزید تعاون ملتا رہے گا اور یہ کارواں اسی طرح اپنی منزل کی طرف چلتا رہے گا۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے استقامت اور ایمانداری سے اپنی خدمات انجام دینے کی مزید ہمت اور طاقت دے،
تاکہ میں اقرا اسکول اور سوسائٹی کے مقاصد حاصل کر سکوں اور اللہ کی رضا کا حقدار بن سکوں. آمین والسلام. خدا حافظ. اس کے ساتھ ہی میں آپ تمام کا بھی, ہمارے معزز مہمانان کا, دوسرے اسکولس کے صدر مدرسین کا اور سبھی سرپرست حضرات کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. صدر مدرس الیاس احمد صاحب اسکول کی سالانہ کارکردگی پیش فرما رہے تھے. حاضرین محفل, وہ گھڑی آ گئی جس کا ہم سب کو اور ہمارے بچوں کو بے چینی سے انتظار ہے, یعنی تقسیم انعامات. آئیے اب انعامات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہمارے طلبہ و طالبات انعام حاصل کریں, میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے درمیان محترم صلاح الدین صاحب تشریف لا چکے ہیں جو کہ ہمارے اقرا اردو بوائز ہائی اسکول کے صدر مدرس ہیں. میں آپ کا تہ دل سے استقبال کرتی ہوں. شعور عزم سے دھارے بھی رخ بدلتے ہیں, شعور عزم سے دھارے بھی رخ بدلتے ہیں, سفینے شورش طوفاں میں بھی چلتے ہیں. سب سے پہلے جماعت اول الف سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں خان کلثوم زاہد. میں محترم سلیم الدین صدیقی صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ ہمارے طلبہ و طالبات کی ہمت افزائی فرمائیں. اول الف سے انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں پٹیل منزہ شفیق. انعام اول خان کلثوم زاہد نے حاصل کیا ہے اور انعام دوم پٹیل منزہ شفیق نے حاصل کیا ہے. سال بھر کی سالانہ کارکردگی, تعلیم, تعلیمی حالت, حاضری, خوش اخلاقی, ساتھیوں سے سلوک, سنسیئرٹی, ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے انعامات دیے جاتے ہیں. اول بے کی طالبہ شیخ نویرہ مسکان, شیخ نویرہ مسکان انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہے اور انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں اول بے سے پٹھان ادینہ انور خان پٹھان. ہر سمت میں چھایا ہے جہالت کا اندھیرا, ہر سمت میں چھایا ہے جہالت کا اندھیرا, ہر شہر میں تم علم کے فانوس جلا لو. اسی طرح اول جیم سے عبداللہ صدیقی عرفان الدین صدیقی انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں. طالب علم ہے یہ عبداللہ صدیقی, انعام حاصل کرنے آ رہے ہیں. اور اول جی سے انعام دوم شیخ محمد یامین محمد ابرار. بہت ہی خوبصورت ٹرافی جس پر طالبہ و طالبات کے نام کندہ ہیں, ساتھ میں سرٹیفکیٹس دیے جا رہے ہیں. اول دال سے رومان الدین نور الدین فخر انعام اول حاصل کر رہے ہیں, یہ رومان الدین نور الدین فخر. اور انعام دوم سید بلال سید مظہر. طالبات اور طلبہ تیزی سے آئیں, اپنا انعام حاصل کریں. اول ای فرسٹ ای سے انعام اول حاصل کر رہی ہے عروج فاطمہ شیخ امتیاز احمد, عروج فاطمہ شیخ امتیاز احمد. اگر اپنے والدہ کے ساتھ ہوں تو اسٹیج پر آئے ہیں, اپنا انعام حاصل کریں. انعام دوم اول ای سے حاصل کر رہی ہیں نورین رفیق پٹیل. پیاری طالبات آپ تیزی سے آئیں, اپنا انعام حاصل کریں. بہت شکریہ محترم سلیم الدین سر. اب میں محترم غلام رحمانی سر سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ ہمارے طلبہ و طالبات کی ہمت افزائی فرمائیں. دوم الف سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں ام کلثوم شیخ جمیل احمد, دوم الف سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں ام کلثوم شیخ جمیل احمد. اور انعام دوم حاصل کر رہی ہیں عائشہ خانم غلام مصطفیٰ. دوم بے سے سید عرفا علی انعام اول اور انعام دوم مل رہا ہے اشمیرہ راشد مرزا. دوم جیم سے انعام اول حاصل کر رہے ہیں محمد طہٰ شیخ اکبر اور انعام دوم حاصل کر رہے ہیں شیخ صفوان احمد. منزل پہ پہنچنے کی تڑپ ہوتی ہے جن کو, منزل پہ پہنچنے کی تڑپ ہوتی ہے جن کو, راستے پہ کھڑے ہوئے وہ سوچا نہیں کرتے. یہ آگے بڑھنے والے ہمارے طالبات. دوم بے سے سید عرفا اور اشمیرہ نے انعام حاصل کیا, دوم جین سے محمد طہٰ شیخ اکبر اور صفوان احمد شیخ شفیع الدین. دوم دال سے محمد فرحان انصاری حبیب الرب انصاری انعام اول حاصل کیا انہوں نے. تالیوں کے ساتھ ہمارے بچوں کی حوصلہ افزائی بڑھائیں. اور انعام دوم حاصل کیا ہے فرحاد حسن
فرحات دربار حسن نے انعام حاصل کیا ہے دوم ای سے انعام حاصل کرنے آ رہے ہیں شیخ اٹھتے ہی رہے جانب منزل میرے پاؤں رک کر بھی کبھی میں نے کوئی منظر نہیں دیکھا اس طرح دوم ای کی طالبہ شیخ رحمہ فاطمہ شیخ فیروز پٹھان مدیحہ بہت شکریہ محترم غلام رحمانی سر اب میں محترم منیر سر سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ ہمارے طلبہ و طالبات کی ہمت افزائی فرمائیں جماعت سوم علیف سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں اربن فاطمہ عمران خان انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں سیدہ حاجرہ سید اشفاق قادری سوم بے سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں عافیہ فردوس عبدالحمید سوم بے سے انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں شیخ مریحہ محمد عبدالخدیر سوم جین سے انعام اول حاصل کرنے آ رہے ہیں سید مبشر سید اعجاز آپ کی تالیاں ہمارے طلبہ و طالبات کا حوصلہ بڑھا رہی ہیں سوم جین سے سید مبشر سید اعجاز انعام اول سوم جین سے سید مبشر سید اعجاز سوم جین سے انعام دوم سید مبشر نے انعام اول حاصل کیا ہے انعام دوم سفیان خان سفیان خان اکبر خان سوم دال سے انعام حاصل کرنے آ رہے ہیں شیخ سہیل شیخ عرفان حسین اور انعام دوم حاصل کرنے آ رہے ہیں سید عبید علی سید اشفاق علی بہت شکریہ محترم منیر سر اب میں ہمارے آج کے معزز مہمان محترم عرفان سر سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ ہمارے طلبہ و طالبات کی انعام دے کر حوصلہ افزائی فرمائیں سوم ای سے انعام حاصل کرنے آ رہی ہے انعام اول حاصل کیا ہے ماریا سہرش رئیس پٹھان جو ہمارے اسکول کے جو طلبہ و طالبات کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ جگہ نشستیں خالی کریں جو سرپرستان کھڑے ہوئے ہیں ان کو بیٹھنے کے لیے جگہ دیں پیاری طالبات آپ خود دیکھیے اور فوری جگہ دیجئے جو طالبات کرسیوں پر بیٹھی ہوئی ہیں آڈینس میں وہ دوسروں کے لیے جگہ دیجئے سوم ای کی طالبہ جویریہ جنت انوار خان انور خان انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں چہرم علیف سے عریبہ فاطمہ وسیم باغوان انعام اول حاصل کر رہی ہیں یہ طالبہ اور انعام دوم حاصل کر رہی ہیں سیدہ فاطمہ رضوی سید عماد الدین کاشف چہرم بے سے خدیجہ سیدہ خدیجہ بیابانی افضل الدین بیابانی یہ انعام اول حاصل کر رہے ہیں سیدہ خدیجہ بیابانی افضل الدین بیابانی انعام دوم حاصل کر رہے ہیں اسی کلاس سے چہرم بے سے شیخ عافیہ احمد شیخ عافیہ شیخ احمد چہرم جین سے انعام اول حاصل کرنے آ رہے ہیں فرحان خان صادق خان
और चाहरुम जीम से ही इनाम दुवम हासिल करने आ रहे हैं रेहान खान परवेज खान। शेख सफवान अहमद, शेख शफीउद्दीन इनाम हासिल करें अपना, और सैयद बिलाल, सैयद मजहर जमात अव्वल दाल। चहरुम दाल की तालिबा मोहम्मद शफी अहमद, मोहम्मद शकील अहमद। और मोहम्मद फैसल मुजीबुर रहमान इनामे दुआ में हासिल कर रहे हैं मोहम्मद फैसल मुजीबुर रहमान। चहरुम ई की तालिबा नूरैन फातिमा सलीम खादरी इनामे अव्वल, और इनाम दुआ हासिल कर रहे हैं इसी जमात से निशात खान हामिद हुसैन खान। चारुम ई की तालिबा सैयद नूरैन फातिमा सैयद सलीम खादरी। देखिए यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन हॉल में हमारी तालिबा कैसे अपनी डिग्री हासिल कर रही है। चहरुम ई से इनामे दुवम निशात खान हामिद हुसैन खान। बहुत शुक्रिया मोहतरम इरफान सर। अब मैं हमारे सदर मुदरिस इखरा उर्दू बॉयज हाई स्कूल सलाउद्दीन सर से दरख्वास्त करती हूँ कि वो तालिबात को इनाम से नवाजे। पंजुम अली से इनाम अव्वल हासिल करने आ रही है मदीहा तंबोली, मदीहा तंबोली इनाम अव्वल। और इनाम दुवम शहजीन फातिमा अब्दुल कुद्दूस इनाम दुवम हासिल करने आ रही है शहजीन फातिमा अब्दुल कुद्दूस। पंजुम बे से इनाम अव्वल हासिल करने आ रही है बसीरा खान मोहम्मद साजिद खान। तालिबात की हौसला अफजाई के लिए आपकी तालियां और माशाल्लाह कहना जरूरी है। पंजुम बे बसीरा खान मोहम्मद साजिद खान और इनाम अव्वल हासिल किया इन्होंने, और पंजुम बे से ही शहोना बेगम मोहम्मद अकबरुद्दीन इनाम दुवम हासिल किया इन्होंने। फिफ्थ सी से जैद खान साजिद खान इनाम अव्वल, माज शारिख शारिख अहमद इनाम दुवम। बहुत शुक्रिया मोहतरम सलाउद्दीन सर। अब मैं हमारे आज के मौजूद मेहमान जावेद सर से दरख्वास्त करती हूँ कि वो हमारे तलबा व तालिबात की हिम्मत अफजाई फरमाएं। पंजुम दाल से इनाम हासिल करने आ रहे पठान शायान मुख्तार अहमद खान, पठान शायान मुख्तार अहमद खान। और इनाम दुवम हासिल करने आ रहे हैं अरसलान खान जफर खान, अरसलान खान जफर खान। पंजुम ई की तालिबा तहूरा फातिमा शेख अब्दुल रहमान इनाम अव्वल हासिल करने आ रही हैं, और पंजुम बे से इनाम दुवम हासिल कर, पंजुम ई से इनाम दुवम हासिल करने आ रही हैं शेख हानियानम जियाउल हुदा। बहुत शुक्रिया मोहतरम जावेद सर। अब मैं हमारे आज के मौजूद मेहमान इरफान सर को एक बार और तलबा व तालिबात की हिम्मत अफजाई के लिए दरख्वास्त करती हूँ कि शशु मलीफ की तालिबा कुरैशी वजीहा तजमीन अब्दुल मुकीत इनाम अव्वल हासिल कर रही हैं, आप तालिबात को इनाम देकर उनकी हिम्मत अफजाई फरमाएं। कुरैशी वजीहा तजमीन अब्दुल मुकीत। और इनाम दुवम हासिल करने आ रही है पठान राबिया फातिमा राहिल पठान, ये पंजुम जमात की तालिबा है हानियानम जियाउलुदा इनाम दुवम हासिल करने आ रही है।
جماعت ششم علیف سے خریشی وجیحہ تزمین عبد المخیط انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں. خریشی وجیحہ تزمین عبد المخیط. انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں پٹھان رابیہ فاطمہ راہیل خان پٹھان. پٹھان رابیہ فاطمہ ششم علیف سے انعام دوم. ششم بے سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں زینب فردوس سید اسماعیل. اور ششم بے سے ہی انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں سیدہ رومانہ سید نذیر الدین. ششم جیم سے انعام اول حاصل کرنے آ رہے ہیں راشد قادری اخیل احمد قادری. اور انعام دوم حاصل کرنے آ رہے ہیں ابراہیم خان افضل خان. ششم دال سے انعام اول حاصل کرنے آ رہے ہیں وقی علی خان ساجد علی خان. جوان ہمت سبق لیتے ہیں دنیا میں حوادث سے زبو ہمت جو ہوتے ہیں وہ پچھتایا ہی کرتے ہیں. ششم دال سے انعام اول حاصل کیا ہے وقی نے. اب انعام دوم حاصل کرنے آ رہے ہیں مرزا مجتبہ بیگ مرزا سجاد بیگ. مرزا مجتبہ بیگ مرزا سجاد بیگ. اور ششم ای سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں شیخ زنیرہ شہوار ضیاء الہدیٰ. شیخ زنیرہ شہوار ضیاء الہدیٰ انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں. اور اسی کلاس سے انعام دوم حاصل کیا ہے خان جویریہ مسرور آصف خان. خان جویریہ مسرور آصف خان. بہت شکریہ محترم عرفان احمد صاحب. اب میں ہمارے نائب صدر علی راہ غلام رحمانی سر سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ ہمارے طلبہ طالبات کی اور ہمت افزائی فرمائیں. جماعت ہفتم علیف سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں جویریہ یونس چودھری. ہفتم علیف سے انعام اول. اور ہفتم علیف سے ہی انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں حمیرہ سلطانہ شیخ عبدالصادق. ہفتم بے سے انعام اول حاصل کرنے آ رہی ہیں شیخ علیشا شیخ سہیل. اور ہفتم بے سے انعام دوم حاصل کرنے آ رہی ہیں پٹھان ازکا تزین انور خان پٹھان. آپ کی تالیاں ہمارے طالبات آپ کی تالیوں کے منتظر ہیں. پٹھان ازکا تزین اور انور خان پٹھان. جماعت ہفتم جیم سے انعام اول حاصل کرنے آ رہے ہیں حسین رضا مسعود رضا. آئیں اور اپنا انعام حاصل کریں. انعام دوم حاصل کرنے آ رہے ہیں انعامدار عبدالحادی محمد سراج انعامدار. ہفتم جیم سے انعام اول حاصل کرنے آ رہے ہیں محمد وسیع محمد واجد. ہفتم دال سے انعام اول حاصل کیا ہے انہوں نے. اور ہفتم دال سے انعام دوم حاصل کیا ہے شیخ ریحان شیخ شمیم. ہفتم ای سے انعام اول حاصل کیا ہے مہوش رانا مرزا صفی بیگ. ہفتم ای سے انعام اول حاصل کیا ہے مہوش رانا مرزا صفی بیگ. اور انعام دوم حاصل کیا ہے شیخ المیرا ایمن شیخ اعجاز احمد. شیخ المیرا ایمن آئیں اور اپنا انعام حاصل کریں. بہت شکریہ محترم غلام رحمانی سر. میں ہمارے سلیم الدین صدیقی سر سے درخواست کرتی ہوں
कि हमारे ऐसे तालिबात और ऐसे तलबा जो बहुत ही अपनी कारकर्दगी में नुमाया मकाम रखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे स्कूल के सभी तलबा व तालिबात बहुत मेहनती हैं, बहुत अच्छी तरह पढ़ाई करते हैं और अपने आप को एक्टिव रखते हैं। लेकिन कुछ तलबा व तालिबात ऐसे हैं जो एक कदम आगे बढ़ जाते हैं, तो वो एक कदम आगे बढ़ने वाले तालिबात की और तलबा की हिम्मत अफजाई होना चाहिए। तो इसीलिए उनको बेस्ट बॉय ऑफ द ईयर और बेस्ट गर्ल ऑफ द ईयर इस तरह के इनामात से नवाज कर हम अपने तलबा व तालिबात की हिम्मत अफजाई करते हैं। मैं मोहतरम सलीमुद्दीन सिद्दीकी साहब से दरख्वास्त करती हूँ कि वो पंजुम ता हफ्तुम बॉयज में जो तालिब इल्म ने बेहतरीन मकाम हासिल किया है, इन्हें बेस्ट बॉय के इनाम से नवाजा जा रहा है, उन्हें इनाम देकर उस तालिब इल्म की हिम्मत अफजाई फरमाए। और मैं हमारे मौजूद मेहमान मोहतरम इरफान साहब से भी दरख्वास्त करती हूँ कि आप हमारे तालिब इल्म की हिम्मत अफजाई फरमाए। तालिब इल्म का नाम है सोहेल खान अजहर खान। सोहेल खान आए और अपना इनाम हासिल करें। सोहेल खान अजहर खान बेस्ट बॉय ऑफ द ईयर, बहुत ही बेहतरीन तालिब इल्म है ये, फर्माबरदारी में भी नुमाया मकाम रखते हैं। इसी तरह लड़कियों में तालिबात में जमात पंजुम ता हफ्तुम गर्ल सेक्शन में इनाम हासिल करने के लिए आ रही है बेस्ट गर्ल ऑफ द ईयर बुशरा देशमुख अजहर देशमुख। बुशरा देशमुख अजहर देशमुख, उठते ही रहे जानिब मंजिल मेरे पाँव, रुक कर कभी मैंने कोई मंजर नहीं देखा। बुशरा देशमुख अजहर देशमुख बेस्ट गर्ल ऑफ द ईयर। पंजुमता हफ्तुम बेस्ट गर्ल ऑफ द ईयर। अब जमाते अव्वल ता चहरुम में बॉयज में इनाम हासिल करने आ रहे हैं बेस्ट बॉय ऑफ द ईयर मोहम्मद शाहिद इनामुल्लाह खान। बेस्ट बॉय ऑफ द ईयर, आए अपना इनाम मुअज्जज मेहमानान के हाथ से हासिल करें। इसी तरह लड़कियों में बेस्ट गर्ल ऑफ द ईयर फर्स्ट टू फोर्थ अव्वल ता चहरुम गर्ल्स में इनाम हासिल करने आ रही है निखत कौसर शेख इफ्तिखार अहमद। शेख इफ्तिखार अहमद आए अपना इनाम हासिल करें। अभी और इनाम बाकी है क्योंकि हमारे स्कूल के जगमग जगमग सितारों ने हमारे स्कूल का नाम शहर औरंगाबाद की सतह पर रोशन किया है, इन्हें भी इनाम से नवाजा जा रहा है। ऑल महाराष्ट्र मुसाबिकतुल कुरान जो खुलदाबाद में मुनाकिद किया गया, तो पूरे महाराष्ट्र में इनाम अव्वल हासिल करने वाले तालिब इल्म हैं इब्राहिम खान अफजल खान। मुसाबिकत कुरान में बहुत से तालिब इल्म को पछाड़ कर इन्होंने अव्वल मकाम हासिल किया। मोहतरम इरफान अहमद सर से दरख्वास्त है कि वो हम इस तालिब इल्म की हिम्मत अफजाई फरमाए। इसी तरह उसी मुकाबले में हमारे स्कूल के बच्चों ने दो इनाम हासिल किए, अव्वल और दूसरा मकाम जानी नहीं दिया। दूसरा इनाम हासिल किया है मुसाबिकतुल कुरान में ऑल महाराष्ट्र मुकाबले में सैयद जैद सैयद अब्दुल करीम ने। मैं मोहतरम से दरख्वास्त करती हूँ कि इनाम देकर हमारे तालिब इल्म की हिम्मत अफजाई फरमाएं। सरोश एजुकेशन सोसाइटी की जानिब से तकरीरी मुकाबले का इनेकाद हुआ था, बहुत ही कड़ी शरायत थी वक्त का इनेकाद और बहुत सी दीगर उन्होंने शरायत रखी थी, लेकिन हमारे स्कूल की तालिबा बैनुल मदारिस मुकाबले में इन्होंने दूसरे साथियों के से अव्वल मकाम हासिल किया और इनाम अव्वल हासिल किया। उस तालिबा का नाम है जुनैरा शहवार। जुनैरा शहवार आए और अपना इनाम हासिल करें। जुनैरा शहवार शेख जियाउल हुदा अव्वल मकाम बेहतरीन तकरीर। इसी तरह इस मुकाबले में इनाम दुवम हासिल किया है आफिया। आफिया आए और अपना इनाम हासिल करें। मकतबे कुलसुमुल कुरान बैनुल मदारिस नातिया मुकाबला हुआ था, इसमें जैनब फिरदौस सैयद इस्माइल इन्होंने अपनी मुतरन्नम आवाज से
इनाम में अव्वल हासिल किया। जैनब आए और अपना इनाम हासिल करें। हाजिरी ने ग्राम, मैं आपको बताऊं कि अबुल फिदा सोसाइटी हैदराबाद के जरिए ऑल इंडिया मुकाबले सीरत क्विज मुकाबले का इनेकाद हुआ था। इसमें हमारे स्कूल की तलबा व तालिबात ने शिरकत की, बहुत ज़्यादा तादाद में शिरकत की और बहुत सी तालिबात ने कामयाबी हासिल की, लेकिन चंद एक तालिबात हमारी ऐसी हैं जिन्होंने बहुत ही अच्छे निशानात हासिल किए हैं और जो उनके राउंड्स हुए उस राउंड्स में भी वो क्वालिफाई किया और फाइनल जो राउंड हुआ उसमें इनाम हासिल किया। तो मैं वो तालिबा सैयदा फायजा सैयद मुनीरुद्दीन से दरख्वास्त करती हूँ कि वो आएँ और अपना इनाम हासिल करें। इनको 3571 रुपये नकद इनाम में दिए जा रहे हैं अबुल फिदा सोसाइटी की जानिब से। सैयदा फायजा सैयद मुनीरुद्दीन। इसी तरीके से तजीन फातिमा बिनत अब्दुलरहमान, ये हमारे प्राइमरी स्कूल से अब हाई स्कूल में तालिबा जा चुकी हैं, आएँ और अपना इनाम हासिल करें। इनको भी 1000 रुपये नकद इनाम से नवाजा जा रहा है। इसी तरह सैयदा बुशरा सिमीन सैयद मुनीरुद्दीन, इन्होंने भी दुआ मकाम हासिल किया और इनको सर्टिफिकेट हमारे स्कूल की जानिब से दिया जा रहा है और इदारे की जानिब से 1000 रुपये नकद इनाम से नवाजा जा रहा है। सैयद उबैद अली सैयद अशफाक अली सुवंदाल के तालिबे इल्म में आएँ और अपना इनाम हासिल करें। मोहम्मद शफी अहमद मोहम्मद शकील अहमद आएँ और अपना इनाम हासिल करें। जुनैरा शहवार आए अपना इनाम हासिल करें। बैनुल मदारिस तकरीरी मुकाबले में इनको इनाम अव्वल मिला था। सामईन इकराम, इस प्रोग्राम की सदारत मोहतरम गुलाम रहमानी सर फरमा रहे हैं। अब मैं हमारे मौजूद मेहमान मोहतरम इरफान सर से दरख्वास्त करती हूँ। वो हमारे बच्चों उन्होंने हिम्मत हमारे बच्चों इरफान सर ने हमारे बच्चों की हौसला अफजाई फरमाई, मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। और मैं हमारे आज के सदर जलसा मोहतरम गुलाम रहमानी सर से अदबन दरख्वास्त करती हूँ कि वो हमारे तलबा व तालिबात और हम सब की रहनुमाई फरमाएं। मोहतरम सामईन, सबसे पहले भी तो मैं ये बात क्लियर कर दूँ कि जलसे की सदारत मोहतरम सलीम सिद्दीकी साहब फरमा रहे हैं। मोहतरम सलीम सिद्दीकी साहब सदर जलसा, इरफान अहमद साहब सदर बून इंग्लिश स्कूल, मुनीर सर, जावेद बिलग्रामी साहब इखरा प्राइमरी स्कूल के सदर मदरिस इलियास अहमद साहब, इखरा गर्ल्स हाई स्कूल की सदर मौलमा आसमा बाजी साहिबा, इखरा प्री प्राइमरी की इंचार्ज सिद्दीकी इशरत सुल्ताना साहिबा, इखरा बॉयज़ हाई स्कूल के सदर मदरिस सिद्दीकी सलाउद्दीन साहब और आप जिसे महसूस कर रहे होंगे मोहतरमा इशरत सुल्ताना साहिबा जो इस प्रोग्राम की निज़ामत कर रही हैं। इलियास अहमद साहब ने बानी सदर मोहम्मद अशफाक अहमद साहब को यहाँ पे याद किया, यकीनन अल्लाह ताला उनकी खबर को नूर से भर दे। एक पौधा जो उन्होंने यहाँ लगाया था वो आज एक इतना शजर सायादार के बतौर आप सब उससे इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। सामईन इकराम, सरपरस्त हजरात, अलहिरा एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी जिस मकसद के लिए कायम की गई थी अल्हम्दुलिल्लाह उसी मकसद के हुसूल के लिए खरामा खरामा क्यों ना हो गामजन है। अलहिरा सोसाइटी के तहत अभी तकरीबन 3 प्राइमरी स्कूल, 2 प्री प्राइमरी स्कूल, 2 हाई स्कूल, 2 जूनियर कॉलेज और 1 रिहायशी स्कूल अलिरफान सेकेंडरी स्कूल के नाम से जारी है। इन तमाम स्कूल्स में अल्हम्दुलिल्लाह 6000 के करीब तलबा तालिबात ज़ेर तालीम हैं और 150 से 200 मौलमात और मौलमीन अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। आपने रिपोर्ट में सुना होगा इलियास अहमद साहब के
کہ ہم یہاں نہ صرف تعلیم پہ توجہ دیتے ہیں بلکہ تربیت کا بھی معقول انتظام ہمارے پاس کیا جاتا ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک طالب علم جو عصری علوم سے آراستہ ہو رہا ہے وہ اپنی تربیت بھی اس انداز میں اس کی ہو جائے کہ اس کو اپنے آپ کو مسلمان کہنے میں کوئی شرم محسوس نہ ہو اور لوگ دیکھ کر اس کو سمجھیں کہ یہ ایک مسلمان طالب علم ہے. تربیت کے عنوان سے الیاس سر نے بتایا کہ ہماری کیا کوششیں ہوتی ہیں. ٹیچرز اور اساتذہ کے لیے تو تربیتی کیمپ ہوتے ہی ہیں لیکن طلباء کے لیے بھی ماہانہ تربیتی کیمپس ہوتے ہیں. کلاس وائز جو ہے اس کے تربیتی کیمپ کا انعقاد کیا جاتا ہے. طلباء کو تقریری صلاحیت ان کی بڑھے, بہت سی دینی معلومات ان کو ہوں, اس طرح کی مکمل کوششیں یہاں پہ کی جاتی ہیں. اسی طرح مسابقتی امتحانات اور انٹر اسکول کمپٹیشنز, ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک سلسلہ ہے مسلسل جو ہے نا کہ انعامات بچے حاصل کر رہے تھے, تو یہ انٹر اسکول کمپٹیشنز میں اپنی بات منوانے اور اپنے آپ کو منوانے کے لیے ہمارے طلباء ہمیشہ تیار رہتے ہیں. یہاں پر ہم جنرل انسپیکشن کے عنوان سے اساتذہ کی بھی کچھ چیزوں, اگر ہم محسوس کرتے ہیں کہ بھئی یہ چیزیں اور مزید آپ کی تدریس میں آنی چاہیے تو اس کی بھی رہنمائی ایک اچھی بڑی ٹیم کے ساتھ کی جاتی ہے. ہمارے فارغ طلباء جو ہیں وہ تقریباً 30% کے قریب, 30 سے 40% طلباء پروفیشنل کورسز میں اپنا مقام بناتے ہیں. یا ان ساری پابندیوں کے باوجود حکومت کی طرف سے جو بے اعتنائی اس اداروں کے سلسلے میں برتی جا رہی ہے, آپ محسوس کریں کہ اب آئندہ کسی پرائمری اسکول کو پرمیشن ملنے والی نہیں ہے. جتنے پرائمری اسکول پرائیویٹ پرائمری اسکول ہیں وہی رہیں گے, اور ان کے بھی بتدریج جو ہے نا کہ ساری حکومت کی جو سہولتیں ہیں وہ کم کرتی جا رہی ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ گرانٹ ٹیچرز کی سیلری کی شکل میں ملتا تھا, نان گرانٹ ملتا تھا, ان کو نان سیلری گرانٹ ملتا تھا اسکول کے اخراجات کرنے کے لیے, عمارتوں کے کرایوں کے لیے, دیگر اخراجات کے لیے. لیکن اب حکومت نے جو پہلے سے گرانٹینیٹ ادارے ہیں ان کی بھی مالی مدد بند کر دی ہے. صرف اساتذہ کی تنخواہیں وہ مشکل سے گرانٹینیٹ اداروں کو دیتے ہیں, لیکن نان سیلری گرانٹ کے عنوان پہ جو حکومت کی طرف سے مدد ملتی تھی وہ مدد اب ملنا بند ہو گئی ہے. اور اب میں سمجھتا ہوں کہ جو پرائمری اسکولز اردو میڈیم کے اورنگ آباد میں اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں وہ ملک اور ملت پہ ایک بڑا احسان کر رہے ہیں. کیوں تو یہ ہماری جو تعداد ہے بہت کم ہے, اور آئندہ حکومت نے اس کی پرمیشن دینی بھی بند کر دی ہے. تو آپ سب دعا کیجئے کہ بڑی استقامت کے ساتھ ہم یہ اداروں کے ساتھ کھڑے رہیں. آپ کا تعاون اس میں, ہر طرح کا تعاون بھی ہم کو درکار ہے. امید ہے کہ ہم جو ہے نا کہ اس ملت کی تعمیر میں ایک اہم رول ادا کر سکیں گے. واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. میں اب تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس پروگرام کو اٹینڈ کرنے کے لیے یہاں آئے. ان تمام طلباء و طالبات کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے انعامات یہاں پہ حاصل کیے ہیں. جن وہ جو انعام حاصل نہیں کر سکے وہ آئندہ انشاءاللہ حاصل کریں گے, مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے. جزاک اللہ خیر. میں نے اپنا ہی لیا نیک عمل نیک سخن, میں نے اپنا ہی لیا نیک عمل نیک سخن, بڑی محنت سے سوارا ہے ہمارا گلشن. یہ تھے غلام رحمانی سر جو ہماری رہنمائی فرما رہے تھے. انشاءاللہ بہت ہی جلد ہمارا ثقافتی رنگا رنگ پروگرام شروع ہوگا. میں ہمارے معزز مہمانان اور صدر جلسہ سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ سامنے کی نشستوں پر تشریف لے چلیں.